वेलकम बैक। एक बार फिर आपकी खिदमत में हाजिर हैं। चलते हैं उस सेगमेंट की जानिब जिसमें उलमाए कराम हमारे साथ होते हैं। खास मौजू होता है और सेगमेंट का नाम है आलिम टाइम। आज हज़रत इमाम हसन रदी अल्लाह तआला अन्हु अलैहिस्सलाम का यौम है और उसी मुनासबत से आज हम गुफ्तगू करेंगे ये कैसे हो सकता है इतनी अजीम हस्ती का यौम हो और हम उनका तस्करा ना करें। नौजवानों को बाकी जो दुनियावी एतबार से जिनको उन्होंने आइडियल बनाया हुआ है और उनकी ज़िंदगी के हालात पढ़ते हैं वो नहीं पढ़ने चाहिए, हज़रत इमाम हसन की ज़िंदगी को पढ़ें। क्योंकि अगर आप चाहते हैं कि जवानी में ही आप में बुजुर्गी वाली सोच आ जाए, आप जवानी में ऐसे फैसले करें जो बुर्दबारी की निशानदेही करते हो, आपकी हिकमत का तकाजा हो, आपकी दूरअंदेशी की निशानदेही करते हो, ये आपकी क्वालिटीज़ बन जाए ये चीज़ें, तो हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से बेहतर कोई हस्ती नहीं है जिसका आप मुताला करके या जिनका आप मुताला करके ऐसे बन सकते हैं। मौजूद है हमारे साथ मुफ्ती शाहिद नईमी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। थैंक यू आप तशरीफ लाए। मुफ्ती गुलाम दस्तगी साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, आपको भी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम बहुत शुक्रिया, आप भी तशरीफ लाए। मुफ्ती साहब, ये जो मैंने आपको आप हज़रात के सामने ये बात की कि उम्र बहुत ज़्यादा नहीं है हज़रत इमाम हसन की, लेकिन जिस तरह की उनकी ज़िंदगी है, जो उनकी संजीदगी है, जो मामला फहमी है, जो तदब्बुर है, हिकमत है, वो कमाल है। और ये सब सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फैज़ भी है और सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पेशन गोई भी की थी, बताया भी था कि मेरा हसन मुसलमानों के दो गुरोहों में जो है वो मोहब्बत पैदा करेगा, सुलह पैदा करेगा और अपनी दूरअंदेशी से उनमें आपस में इत्तेहाद कायम करेगा, जो मफ़हूम है उस रिवायत का। तो सबसे पहले तो ये बताएं कि हज़रत इमाम हसन की फजीलत के बारे में हमें क्या हुक्म दिया गया है कि किस तरह बयान करें। अल्हम्दुलिल्लाह वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदा अम्मा बअद बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुक्रिया आपका बहुत। आज का जो दिन बहुत अहम दिन है, जहाँ जहाँ मुसलमान बस रहे हैं सबके लिए बहुत बड़ा अहम दिन है। आज 15 रमज़ान मुबारक, विलादत बासआदत हज़रत हमशबी है मुस्तफ़ा इमाम हसन मुजतबा रदी अल्लाह ताला अन्हु का दिन है। आज 15 शाबान रमज़ान मुबारक आपकी पैदाइश का दिन है। 3 हिजरी मकाम मदीनातुल मुनव्वरा में आपकी विलादत बासआदत हुई। इमाम हसन रदी अल्लाह ताला अन्हु शहज़ादा रसूल हैं, जिगर गोशा बतूल हैं और आपकी शान को बयान करना हमारे बस की बात नहीं है। आप कायनात के शहजादे हैं। वाह वाह वाह। आपसे बड़ा शहजादा दुनिया में कोई नहीं है। वाह। आपकी फजीलत और आपका मकाम, आपका मर्तबा तारीख़ कुतुब भरी पड़ी है आपके फ़ज़ाइल और आपके मनाक़िब से। ये मेरी खुशबख्ती है कि हम उनका नाम लें, उनका जिक्र सुने, उनका जिक्र पढ़ें, क्योंकि ये वो हस्तियां हैं कि जिन्हें अल्लाह जल्ला वाला ने उम्मत का हीरो बनाया है। वाह वाह। उम्मत का स्टार बनाया है। आज हम दुनियावी एक्टर्स को देखते हैं, दुनियावी लोगों को देखकर और ये कहते हैं कि ये हैं, ये हमारे आइडियल हैं, मैं अपने बच्चों को ऐसा बनाऊंगा। अस्ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अज़ीम। बल्कि हमारे लिए नमूना है ना तो ये हस्तियां हैं कि जिनको अल्लाह तबारक व ताला ने अर्श का बादशाह तो बनाया लेकिन अल्लाह ने इन्हें फर्श का बादशाह पहले बनाया है। वाह। कि जिनके मुतालिक रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद पाक है कि मेरा ये शहजादा जन्नती नौजवानों का सरदार है। वाह वाह। कितनी बड़ी फजीलत है, यानी जन्नत का मालिक बना दिया, वाह वाह, बादशाह बना दिया, जन्नती नौजवानों का सरदार। किसी ने सवाल किया कि अगर जन्नती नौजवान के सरदार इमाम हसन है तो बूढ़ों के सरदार कौन है? उनके लिए बात यह है कि बूढ़ा जन्नत के अंदर सबकी उम्रें जो है एक जैसी होंगी, सब जवान हो जाएंगे जन्नत में, सब जवान होंगे। बूढ़ा दुनिया से इंतकाल करके जाएगा, वो जन्नत में जवान होगा। तो सरदारी तो इमाम हसन और हुसैन की माननी पड़ेगी। बिल्कुल बिल्कुल। इसलिए दुनिया में तस्करा करके जिंदाबाद कहते हैं। अगर दुनिया में उनके नाम के कसीदे पढ़ेंगे तो इंशाल्लाह वो कसीदे का सिला कब्र में भी पाएंगे, हशर में भी पाएंगे। और जब हशर में इंशाल्लाह उनकी रिफाकत मिल गई तो फिर जन्नत तो पीछे नहीं है।
جنت میں اللہ ان کے محلات میں ہمیں ان کا چوکیدار، ان کا خادمی بنائے گا انشاءاللہ۔ تو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالی عنہ کی فضیلت یہ ہے جو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی۔ جب رسول پاک کی زبان حق کے فیض ترجمان سے یہ سند جاری ہو گئی تو اب کسی کو بھی چیر و چرا کرنے کی ضرورت ہی نہیں۔ کیا بات! اب جو بھی کچھ کرے گا، جو ان کی سرداری میں، ان کے مناقب میں، ان کے فضائل میں، ان کی صلح میں، ان کی خلافت میں، اب جو بھی اگر اللہ نہ کرے کہیں نہ کہیں الفاظ پیدا کرے گا بغض کا، وہ اپنی عاقبت خود خراب کرے گا، اپنی قبر خود خراب کرے گا۔ اچھا، پھر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اس قدر جو ہے وہ دنیاوی چیزیں ہم پہ حاوی ہو گئی ہیں کہ کوئی کھلاڑی اچھا کھیلتا ہے نا تو 10 لوگ دوست بیٹھے ہوں گے تو ایک کہے گا کتنا زبردست کھیلا، دوسرا چاہے گا میں اس سے زیادہ تعریف کروں، تیسرا کہے گا میں اس سے بھی زیادہ تعریف کروں۔ ایک ایونٹ ہوا ہے کرکٹ کا میچ، اس میں کسی کھلاڑی کی تعریف پر، اسی طرح مطلب بدبختی ہے، ڈرامہ ناچ گانے کے پروگرام دیکھتے ہیں تو اس ایکٹر ایکٹریس کی بھی تعریف کرنے میں جب سب دوست بیٹھے ہوتے ہیں تو زیادہ سے زیادہ تعریف کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ پہلے نے جو بیان کیا میں اس سے زیادہ بیان کروں۔ ارے بھائی، حسنین کریمین کی تعریف کرو اور پھر دیکھو کون سا اینگل رہ گیا ہے ڈھونڈو، اس میں تعریف کروں، کوئی اور رہ گیا ہے تو میں کروں، ساری رات اس میں گزار دو، پھر دیکھو امام حسن و حسین کا فیض کیسے ملتا ہے، ادھر بھی ملے گا ادھر بھی ملے گا انشاءاللہ۔ تو عادت ذرا یہ بھی ڈالا کریں۔ اچھا ڈاکٹر جواد ہاشمی صاحب، کیا کہیں گے امام حسن مجتبیٰ کی جو زندگی ہے، ان کی جو حیات ہے، جو ان کا طریقہ زندگی تھا جس میں ہمیں تدبر بھی ملتا ہے، حکمت بھی ملتا ہے، فیصلہ سازی بھی ملتی ہے، دور اندیشی بھی ملتی ہے اور لوگوں میں صلح کرنے والا عنصر بھی ملتا ہے، کیا کہیں گے آج کل اس عمر کے لوگوں میں یہ چیزیں نہیں پیدا ہو پا رہی، حالانکہ سرکار تو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ یہ ساری چیزیں پیدا کرنی ہے اور مثال ہمیں اہل بیت کی دے گئے کہ ایسے بننا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت امام حسن مجتبیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی ولادت باسعادت کا دن ہے، آپ سب کو بہت بہت مبارک، اور ناظرین کرام کو بھی۔ یقیناً رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر میں جناب سید کونین سلام اللہ علیہ امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام کے گھر میں پہلی خوشی ہے، ان کے پہلے فرزند ہے کہ جو اس دنیا میں تشریف لا رہے ہیں۔ آپ نے حضرت امام حسن علیہ الصلوۃ والسلام کے حوالے سوال کیا۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک خوبصورت فرمان ہے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ لو کان العقل رجلا لکان الحسن، اگر عقل مجسم شکل اختیار کرتی، انسان کی شکل میں اگر سامنے آتی تو امام حسن مجتبیٰ کی ذات گرامی ہوتی۔ یعنی عقل کے بارے میں آپ جانتے ہیں کہ انسان کے تمام فیصلوں کا دار و مدار عقل کے اوپر ہے، قوہ ادراک کے اوپر ہے۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کو مجسم عقل قرار دیتے ہیں، یعنی آپ کا اٹھنا بیٹھنا چلنا پھرنا یا اسی آپ کی زندگی کے اندر جتنے بھی امور رہے، جتنے بھی فیصلے ہوئے، چاہے شروع میں چاہے بعد میں، وہ سب کیا ہے؟ عقل اور تدبر کی بنیاد پر ہے۔ اور جب انسان عقل کے مطابق وہ کرے تو عقل ہمیشہ دین کے مطابق ہوتا ہے، اسلام کے مطابق ہوتا ہے۔ امام حسن مجتبیٰ علیہ السلام کی زندگی کو آپ کئی حصوں میں تقسیم کر سکتے ہیں۔ ابتدائی جو آپ کے بچپن کا جو دور ہے وہ سرکار ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہے، یعنی آپ کی پرورش سید المرسلین نے فرمائی ہے۔ آپ کا اٹھنا بیٹھنا مدینہ منورہ کے اندر جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم باہر تشریف لے جاتے تھے، روایات کے اندر ہے کہ امام حسن علیہ السلام کو اور امام حسین علیہ السلام کو اپنے کندھے کے اوپر سوار کرتے اور پھر باقاعدہ مدینہ کی گلیوں کے اندر اڑتے۔ اور جب بعض لوگ سوار کہتے کہ کتنی خوبصورت سواری ہے تو اس وقت حضور اکرم نے یہ بھی فرماتے یہ بھی تو دیکھ لیں کہ کتنے خوبصورت سوار ہیں، ٹھیک ہے۔ تو یہ مقام اور مرتبہ اللہ کے رسول جو ہے وہ حضور اکرم امام مجتبیٰ علیہ السلام اور اسی طرح امام حسین علیہ السلام کو، اور اسی طرح جیسے کہ حدیث کی جانب اشارہ فرمایا کہ اللہ کے حبیب نے فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل الجنہ، جوانان جنت کے سردار ہیں امام حسن اور امام حسین کی ذات گرامی۔ ہم یہ جانتے ہیں کہ اولین و آخرین میں جتنے بھی نیک ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، وہ سب یقینی طور پر انشاءاللہ جنت الفردوس کے اندر جائیں گے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جنت کے اندر جو ان سب کے سرید و سردار ہوں گے وہ امام حسن مجتبیٰ اور امام حسین۔ ابھی بچپن میں یہ فرمایا جا رہا ہے، ابھی امام حسن علیہ السلام اور امام حسین کا بچپن کا جو دور گزر رہا ہے اس وقت ان کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، تو اس سے معلوم یہ ہوتا ہے کہ ان کا جو مقام ہے، جو مرتبہ ہے، وہ اللہ رب العزت کے ہاں ہے پہلے سے۔ مفتی صاحب نے کہا نا کہ یہاں سے پہلے فرش عرش کے اندر جو ان کا مقام پہلے سے موجود ہے، تو اس مقام کی بنیاد پر بچپن میں ابھی ان کے کارنامے تو بعد میں ظاہر ہوں گے، ٹھیک ہے، دین کے حوالے سے، ہدایت کے، اور اسی طرح باقی جو امت کی رہنمائی کے حوالے سے فرائض کا جو ظہور ہوگا وہ تو بعد میں ہوگا، لیکن شروع میں فرما رہے ہیں کہ یہ کیا ہے؟ جنت اور جوانوں کے سردار ہیں۔ اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک اور انتہائی خوبصورت فرمان ہے کہ من احب الحسن والحسین
फ़क़द अहब्बनी, जिसने हसन और हुसैन से मोहब्बत की गोया कि उसने मुझसे मोहब्बत की। क्या बात। वमन अबग़दहुमा फ़क़द अबग़दनी, और जिसने उन दोनों से बोझ रखा गोया कि उसने मुझसे बोझ रखा। यानी हुजूर अकरम इन दो शहजादों की मोहब्बत को अपनी मोहब्बत करार दे रहे हैं। अब यहाँ पर कोई क्या ऐसा मुसलमान है कि जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को अपने दिल में ना रखता हो? और अगर खुदा न खास्ता कोई ना रखे तो फिर ज़ाहिर है वो मुसलमान ही नहीं कहलाएगा, वो मोमिन ही नहीं कहलाएगा। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत रसूल है। और अगर खुदा न खास्ता इनके साथ अगर कोई बोझ रखे, इनके साथ अगर कोई इनाद रखे, तो ये ऐसे ही है जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ उन्होंने इनाद रखा। इसी तरह आप इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाहुम्मा इन्नी उहिब्बु हसना, ए परवरदिगार मैं हसन को दोस्त रखता हूँ, फ़अहिब्बा, तू भी उसको दोस्त रख, व अहब्बल्लाह मन अहब्बा, और दुआ भी फरमाते हैं कि अल्लाह ताला उसे दोस्त रखे जो इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम को दोस्त रखे। क्या बात है। यानी इमाम हसन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत अगर कोई अपने दिल के अंदर रखे, उनको अपना महबूब अगर करार दे दे, तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो है उनसे मोहब्बत फरमाएगा, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ पर क्या है फरमा रहे हैं। तो इसी तरह इन्नल हसन वल हुसैन हुमा रेहानताय मिनद दुनिया मन अहब्बनी फल युहिब्बुहुमा, इमाम हसन और इमाम हुसैन ये क्या है, जन्नत की खुशबू हैं। जो मुझसे मोहब्बत करता है उनको चाहिए कि वो इन दो शहजादों से मोहब्बत करे। जब इनसे मोहब्बत करेंगे तो इंशाअल्लाह अहले बैत के दर के ऊपर और अहले बैत के रास्ते के ऊपर वो बाकी रहेंगे। बहुत खूब, सुभान अल्लाह। अच्छा मुफ्ती साहब ये बताइए कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुख्तलिफ मौक़ों पर हज़रत इमाम हसन और हुसैन के साथ मोहब्बत का इजहार फरमाया। एक तो इरशादात हैं जो कि अभी डॉक्टर साहब ने उसमें से चंद एक बताए, एक है इजहार करना कि किस तरह बिठाते थे, किस तरह से प्यार करते थे, क्या उनके बारे में कहकर इशारा करते थे, फिर उनसे बात करते थे। कुछ ऐसे वाक़यात कि जिससे पता चले कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत इमाम हसन रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से इतना प्यार करते थे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम, सदक़ल्लाहुल अज़ीम। कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने तमाम नबियों को हुक्म दिया, फरमाया कि जब तुम नबूवत का पैगाम और रिसालत का पैगाम पहुँचा दो, जिम्मेदारी पूरी कर दो, तो तुम ये कहना वमा असअलुकुम अलैहि मिन अजरा इन अजरिया इल्ला अला रब्बिल आलमीन, कि मैं तुमसे कोई अजर नहीं मांगता हूँ, मेरा बस अजर अल्लाह रब्बुल आलमीन के ज़िम्मे करम पर है। लेकिन जब यही बारी आक़ा दो जहां अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी मुबारक में आई तो नबी रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उम्मत को ये, नबी करीम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने ये नहीं हुक्म दिया कि महबूब आपने भी यही कहना कि मेरा अजर, मेरा बदला अल्लाह के ज़िम्मे करम, नहीं, आपने बदला मांगना है। और क्या मांगा, कुल ला असअलुकुम अलैहि अजरा इल्ला अल मवद्दत फिल क़ुरबा, बस मैं कोई जो तबलीग का अहकामात मैंने पहुँचाए उसमें तुमसे अजर का सवाल नहीं करता हूँ, मैं बस ये बोलता हूँ मेरे बच्चों से मोहब्बत करो, मेरे औलाद से मोहब्बत करो। अब इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला का आज दिन है, इतना बड़ा दिन है, विलादत व शहादत है। इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु आप नबी करीम अलैहिस्सलाम के बेहद मुशाबह थे, और चेहरा अनवर से लेकर सीने मुबारक तक। और आला हज़रत अलैहि रहमत ने बड़े प्यारे इसके ऊपर एक तज़मीन लिखी है। आला हज़रत फरमाते हैं कि रसूलुल्लाह का साया नहीं था। बात गौर करने की, हुजूर जब धूप में तशरीफ ले जाते थे जमीन पर सही हदीस के अंदर साया नहीं पड़ता था, लेकिन आला हज़रत फरमाते नहीं नहीं, हुजूर का साया था। कहाँ था भाई, हदीस में तो आया है। फरमाया कि इमाम हसन मुज्तबा सर से लेकर चेहरा अनवर से लेकर सीने तक हुजूर के मुशाबे थे, और इमाम हुसैन पाक सीने अक़दस से लेकर पाँव के नाखूनों तक रसूलुल्लाह के मुशाबे थे। फरमाया हुजूर का साया नहीं पड़ा। साया था, कहाँ था? अल्लाह फरमाते मादूम न था, साया शाह सकलैन, मादूम नहीं मतलब मौजूद नहीं था। हाँ। मौजूद था, यानी इस वक्त हम मौजूद हैं, जो मौजूद होता है वो मादूम नहीं होता है। हाँ। यानी हम मादूम नहीं है, मादूम नहीं है क्या मतलब मौजूद है। इमाम फरमाते हैं मादूम न था, साया शाह सकलैन, उस जात की जलवागाह थी जात हसनैन। तमसील ने इस साए के दो हिस्से किए, आधे से बने हसन और आधे से हुसैन। अब यही वो हसन है। याद रखिए इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु तआला का मकाम मर्तबा बहुत बड़ा है, लेकिन जब दोनों भाइयों को मवाज़ना किया जाएगा, जैसे मूसा अलैहिस्सलाम हारून अलैहिस्सलाम को मवाज़ना किया जाएगा, तो मर्तबे में मूसा अलैहिस्सलाम बढ़े, उम्र में अगरचे हारून अलैहिस्सलाम बढ़े, लेकिन मकाम मर्तबा मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने बड़ा अता फरमाया है। इसी तरह जब इमाम हसन इमाम हुसैन दोनों ही फूल है, जैसे हदीस से पास जिक्र की गई कि आक़ा दो जहां अलैहिस्सलाम आप उनको चूमते थे और हसन और हुसैन को सूंघते थे, दोनों को। तो साहबा ने पूछा है रसूलल्लाह, बच्चों को चूमते हुए हमने देखा है, आप सूंघते क्यों हैं? हुजूर ने फरमाया रैहानतान, ये मेरे दोनों जन्नती फूल हैं, और जब मैं इनको सूंघता हूँ उनके अंदर से मुझे जन्नत की खुशबू आती है। इमाम हसन मुज्तबा रज़ियल्लाहु तआला, आप देखें अल्लाह ने इनको कैसा हसीन बनाया है कि हसन का माना होता है खूबसूरत,
اور حسین کا معنی کیا ہوتا ہے؟ خوبصورت. اور عربی ڈکشنری دیکھیں آپ کے بلا تو حسن اور حسین کا معنی خوبصورت ہے, لیکن آپ اس کو کیسے بگاڑنے کی کوشش کریں, کیسے اعراب سے پڑھیں, اس کا معنی تبدیل نہیں ہوگا. اللہ نے ایسا نام رکھا ہے, اور یہ جبریل امین نام لے کر نازل ہوئے تھے کہ آپ ان کا نام حسن رکھیے جو ہارون علیہ السلام نے اپنے بیٹوں کے نام رکھیے, اور ان کا نام حسین رکھیے. اب دیکھیں حسن کو آپ حسن پڑھیں زبر کے ساتھ تو اس کا معنی خوبصورت ہے, حسین کو ضمہ کے ساتھ پڑھیں پیش کے ساتھ تو حسین ہے. اب آپ یوں سمجھ لیں کہ حسن کو آپ حسن پڑھیں, حسن پڑھیں تو بھی حسن ہے, اور حسن پڑھیں تب بھی حسن ہے, اور حسین کو حسین پڑھیں تب بھی خوبصورت ہے, اور حسین کو حسین پڑھیں تب بھی خوبصورت ہے. اور یہی وہ ہستی مبارکہ ہے کہ آقا دو جہاں علیہ السلام ان کو کندھوں پہ سوار کرتے تھے. یہی وہ ہستی مبارکہ ہے کہ آپ اندازہ لگائیے حضرت ممبر اتنی اہم جگہ ہوتی ہے, جو خطیب ہوتا ہے جو ممبر میں بیٹھتا ہے تو وہ اللہ کا گویا کہ نائب بن کے بیٹھا ہوتا ہے اور اللہ کے احکامات بیان کر رہا ہوتا ہے. اور آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم ممبر اقدس پر جلوہ فرما ہے, قوم سے خطاب ہو رہا ہے, اور قوم کو ہے جو سب سے افضل ہے سید صحابہ کرام علیہم رضوان. اور ایسے میں وہ چھوٹے سے امام حسن مجتبی جن کی شان یہ ہے کہ بے اجازت جن کے گھر جبرائیل آتے نہیں, قدر والے جانتے ہیں. تو آج جتنے بدبخت ہیں جو امام حسن مجتبی کے بارے میں غلط باتیں کرتے ہیں, غلط باتیں, بھائی تاریخ جھوٹ بول رہی ہے, نبی کا بیٹا سچا ہے. تاریخ جھوٹ بول دے گی, نبی کا بیٹا سچا ہے. وہ نبی کے بیٹے حضور نے ان کو گود میں بٹھایا اور سر پہ ہاتھ رکھ کر دست مبارک ممبر پر آقا دو جہاں, اور ممبر سے بھی افضل اعلی جگہ حضور کی گود مبارک ہے, حضور کا پہلو. اور بڑا یہ ایک نقطہ نفیس نقطہ بیان کیا, فرمایا کیا وجہ ہے کہ اتنی مخالفت اور اتنی شد و مت سے امام حسن کی مخالفت, اور حتیٰ کہ اتنی مطلب شدت سے نفرت کہ زہر دے دیا گیا, لیکن آپ دیکھیں پائے اقدس کو لغزش نہیں آئی حضرت ہیں بدلہ لینے کی. یہی خاندان رسالت کی شان ہے. آپ اندازہ لگائیں, فرمایا کیا وجہ ہے کہ پائے اقدس کو لغزش نہیں آئی؟ فرمایا اس کی وجہ یہ ہے کہ جب حضور بچے کو بٹھایا جاتا ہے, علامہ صاحب جب بچے کو بٹھاتے ہیں تو بچے کا پاؤں کہاں آتا ہے؟ کندھے بٹھانے, سینے پر آتا ہے. تو کہا جس کے پاؤں رسول اللہ کے سینے کو ٹچ کیے ہوں وہ پاؤں کیسے لغزش کھا سکتا ہے؟ تو امام حسن مجتبی رضی اللہ تعالیٰ دین نے آج اللہ تعالیٰ ان کی سب کی برکتیں میں عطا فرمائے. سب کو برکتیں ملیں گی, اس میں شامل ہو جائیں. اور ہم اس پلیٹ فارم سے تمام ہستیوں کا تذکرہ کرتے ہیں اسی لیے کہ ہم جو ہے نا اپنا حصہ ڈال رہے ہیں. ان ہستیوں کی کوئی محتاجی نہیں ہے کہ ہم ان کا ذکر کریں, ہم حصہ ڈال رہے ہیں کہ کوئی ایسا کام, کوئی ایسا جملہ, کوئی ایسا لفظ ہماری زبان سے جاری ہو جائے جو مغفرت کا سامہ پیدا کر دے. اچھا جواد صاحب, اس میں کچھ اضافہ میں چاہوں گا کہ امام حسن کی جو زندگی ہے اس میں استقامت بہت ہے. وہ کھڑے رہے اور اس پہ ڈٹے رہے اور صبر کے ساتھ ان سارے معاملات کو حکمت کے ساتھ ہینڈل کیا. اس پر کچھ بات کر لیں پھر بریک پہ جائیں گے. جی دیکھیں, آپ بات میں جو پیش آنے والے سیاسی مسائل کی جانب اشارہ فرما رہے ہیں, تو ظاہر ہے حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام کے زمانے میں سیاسی حالات کافی گمبھیر تھے. ٹھیک ہے, خود امیر المومنین حضرت علی علیہ السلام اسی مہینے میں شہید کیے گئے نا, کوفے کے اندر جو ہے مسجد کے اندر آپ کی شہادت ہوئی. تو اس کے بعد پھر ظاہر ہے مسلمانوں کے حالات ایسے تھے کہ باقاعدہ ایک بہت بڑے گروہ کی جانب سے مخالفت ہو رہی تھی, گروہ کی جانب سے بغاوت ہو رہی تھی. ٹھیک ہے, تو ان کے مقابلے کے لیے آپ نکلے تھے, لیکن بعد میں حالات ایسے ہو گئے کہ امام حسن مجتبی علیہ السلام صلح فرما دیتے ہیں اور یہ اس معاملے کو ختم کر دیتے ہیں. یہاں پر آپ جو ہے اسلام کو بچانے کے لیے, ٹھیک ہے, دین کو بچانے کے لیے, امت محمدی کے تحفظ کے لیے اور پیغام مصطفیٰ کو تعبت بچانے کے لیے آپ اپنے اس حق سے جو ہے وہ کیا ہے دستبردار ہو جاتے ہیں اور اسلام کو محفوظ کر لیتے ہیں. یہ بھی ایک ہمارے لیے مشعل راہ ہے کہ کبھی ایسا زندگی میں موڑ آ جائے تو ذات کو دیکھے بغیر مشن مصطفیٰ کو دیکھا, دین کو مقدم رکھیں, اسلام کو مقدم رکھیں, پیغام مصطفیٰ کو مقدم رکھیں. باقی ظاہر ہے یہ جو معاملات ہیں دنیا کے اندر جو ہے وہ تو اسی طرح چلتے رہیں گے, لیکن انسان کے پیش نظر دین ہونا چاہیے, اسلام کے پیش نظر وہ پیغام مصطفیٰ ہونا چاہیے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اتنی محنتوں کے بعد تو اسلام پہنچا کر گئے ہیں. انبیاء کرام علیہ السلام کی محنتوں کا عروج اور صلہ جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ذریعے پہنچا, اور اس کو بچانے کے لیے جو قربانی دی وہ حضرت امام حسن مجتبی علیہ السلام. بہت خوب, سبحان اللہ. بریک.